لمس کی آنچ پہ جذبوں نے ابالی چائے, عشق پیتا ہے کڑک چاہتوں والی چائے. کیا بات ہے. اور کیتلی ہجر کی تھی غم کی بنا لی چائے, وصل کی پی نہ سکے ایک پیالی چائے. 30 منٹ بھی آن ایئر جانا ہے تو میں یہ کام چائے اور پانی کے بغیر کر نہیں سکتا. مجھے چاہیے, مجھے چائے. نہیں, چائے کا کب تو چاہیے, چائے کا کب تو چاہیے, یہ کب ہاتھ میں چاہیے. کیونکہ میں چائے بہت زیادہ پیتا ہوں, دودھ پر چائے, چائے پہ چائے, کچھ نہ کچھ چاہیے. تو وہ 35 منٹ کا پروگرام ہوتا ہے 11 کا, اگر مجھے چائے کا ایک کپ نہ ملے تو میں نہیں کر سکتا وہ پروگرام. کسی دن چائے 2 منٹ لیٹ ہو جائے تو وہ قیامت آ جاتی ہے کہ یار میں کیسے کروں گا پروگرام. چائے کی ایک چسکی تو لے لے دو.